احسان کے معنی اور مفہوم اور تقویٰ کے معنی اور مفہوم، یہ تو دونوں الگ الگ موضوع ہیں. احسان ایک موضوع ہے اور تقویٰ ایک موضوع ہے. ایک جملے میں عرض کر دوں گا کہ تقویٰ ایسا ہے انسان کو اللہ سے یہ ڈر ہو جیسے کسی محبوب سے محسن سے ڈر ہوتا ہے کہ اس کی نظر کرم میں فرق نہ آئے. اور احسان یہ ہے کہ ہر دم اللہ کے حضور حاضر ہونے کا تصور ہو. ان تعبد اللہ کانک تراہ، آپ اللہ کی یوں عبادت کریں کہ گویا آپ اللہ کو خود دیکھ رہے ہیں. وَإِن لَّمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، اور آپ اگر اللہ کو نہیں دیکھ رہے ہیں تو یہ یقین تو ہو کہ وہ ہمیں دیکھ رہا ہے اور ہم اس کے سامنے ہیں. دعا کریں. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية والعمل. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وصلى الله على حبيبنا برحمتك يا رب.